السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاد، تو اسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج جایا مدرسہ منڈی، تو مدرسہ منڈی لگتی ہے ہفتے والے دن چشتیاں تو بہاوا نگر جناب بالکل درمیان دے وچ۔ جناب مدرسہ منڈی جناب ان گھریلو بنتے ہیں ریٹ چیک کرنے ہیں عوامی جناب جی، یعنی کہ گھرو جناب جانور لے کے آمدے ہیں سیل کرنے واسطے مدرسہ منڈی وچ۔ تو جناب آتے تو ریٹ چیک کرنے ہیں، تو کافی دوستوں کی فرمائش بھی ہوتی ہے کہ رازق بھائی صاحب تو پہلے تھی گھریلو بندے کے ریٹ چیک کرایا کرو، جہاں یعنی کہ گھریلو جناب جانور لے کے آمدے ہیں انہوں کے ریٹ چیک کرایا کرو۔ تو جناب باقی آج میری گزارش ہے کہ جنہیں دوستوں اج تک میرے یوٹیوب چینل رازق ٹی وی حاصل پر سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں، نال گھنٹی بھی دبا دیں تاکہ آن والی ہر نئی ویڈیو نوٹیفکیشن تھوڑے تک بہ آسانی پہنچتے رہے۔ تو جناب آج تین بکری کھلوتے ہیں، دو ماشاء اللہ ایک بچے والی، یہ دو گبڑے نے کہ سوہن والی ہیں جناب، یہ دو ماشاء اللہ سوہن والی ہیں جناب، تو فل سائز جناب بڑیاں بکریاں جناب بھائی کو انہوں کا ریٹ پوچھ کے دسنے ہیں، نال جناب بھائی کا نمبر بھی دسنے ہیں، تو کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب بکریاں خریدنا چاہتا جناب بھائی کے نمبر سے رابطہ کر سکتا ہے تو خرید سکتا ہے۔ بھائی آ کتنے مہینے کی بڑے لال چینی بکری پنجویں مہینے چ دس پندرہ دن لینی، پنجویں مہینے جناب بھائی کہہ رہے کہ پنجویں مہینے میں دس تو پندرہ دن لیندے جناب سوہن تیار ہے بھائی، تو یہ ریٹ کیا پیا؟ ایک لاکھ بھی ہزار۔ کتنے فائنل کر کتنے دس ہیں؟ بالکل ہو جائے سی منہ تو چیک کرایا تھا رہے، یہ جناب بھائی کو منہ چیک کرا، یہ جناب چیک کر منہ جناب جوان ہے جناب، جوان بکری ہے بھائی، تو جناب ماشاء اللہ کوالٹی تو جناب فل سائز بچ ہے، تو ایک لاکھ بھی ہزار کہہ رہے کہ جہاں بھائی رابطہ کر سی پیار محبت ہو جاسی، تو یہ کتنے مہینے بچ ہے؟ یہ پٹ ہے کہ منہ کی میں بھائی منہ جوان ہے، منہ جوان ہے دوسرا، یہ بھی جناب منہ جوان ہے بھائی، دوے بارے میں بھائی کہہ رہے ہیں یہ تو ریٹ کیا کر سیں؟ ایک سٹھ، ایک لاکھ سٹھ ہزار۔ فائنل کتنے کر سیں؟ فائنل موقع پہ جو کوئی پارٹی ہے۔ اچھا جہاں بھائی رابطہ کر سی وہ فائنل ہو سے، چلو اپنا موبائل نمبر دس۔ آ بکری بچے والے کتنے دیے؟ یہ جناب لو بیک سائڈ دے وکھا دینا، پتا لگ جائے نا اگلی بار ٹھیک ہو گیا، یہ وہی وکھا دینا بیک سائڈ، یہ جناب چیک کرو اپنا موبائل نمبر تو دس دے، 0302-7745-457۔ تو آ بچے والی بکری کا کیا ریٹ منگتا پیا؟ کتنا؟ بکری بڈھی ہے بھائی، سٹھ ہزار روپیہ ریٹ ہے بھیا، دونوں تو نارن مادی ہیں، دونوں مادی ہیں جناب، یہ دونوں ماد ہیں، سٹھ ہزار روپیہ کا ریٹ منگتا پیا، منہ جناب کہہ رہے کہ جن کے بڈھی ہے بھی جناب بالکل۔ تو جناب ریٹ ہر کوئی اپنی مرضی سے منگتا، ساری تو کوشش ہوتی ہے کہ تمہیں مناسب تو مناسب ریٹ والے جناب جانور چیک کرا دیے، جناب سارے جناب کوالٹی والے جانور چیک کرا دیے، سونا سونا خوبصورت جانور ہوے، تو تاکہ ساڈا ویکھنا جڑا بھی بھائی ویکھ رہا نا ویڈیو سکرائب نہ کرے، ویڈیو پوری اینڈ تک ویکھے، ساری اتنی کوشش ہوتی ہے کہ تمہیں سارے جانور جناب کوالٹی والے تو خوبصورت جانور چیک کرا دیے۔ یہ بھی ماشاء اللہ خوبصورت بکرا جناب، یہ تو منہ چیک کرا کر لالا، منہ کیویں منہ دندا ہے، چیک کرا دے منہ جناب دمتا ہے بھیا، تو ماشاء اللہ بکرے کی ہائٹ ووٹ بہترین ہے بھی جناب، یہ چیک کرا دینا ہے کہ ریٹ ہے میاں دا؟ ایک لاکھ پانچ ہزار۔ فائنل دے سے کنے دا؟ بالکل ہی فائنل ہے، ہاں کتنا؟ پانچ گھٹ۔ موبائل نمبر یاد دس دے، 0306-8060-374-374۔ جناب بھائی رہا نمبر ہے، کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا بکرا خریدنا چاہتا جناب، نمبر یہاں ویڈیو میں چلتا بھی آ، یہاں نمبر تو تھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ منہ جناب دو دندے بھی آ، آنڈا لینا آنڈا جناب بکرا بریڈنگ واسطے بھی ماشاء اللہ بہترین ہے جناب، یہ جناب ایک بھائی کو کھلوتی ہے جناب پٹ ہے منہ جناب، ماشاء اللہ تعالیٰ بچہ بھی ایس پی ہے جناب مکھی چینا، تو پٹ ماشاء اللہ سونی جناب خوبصورت ہے پہ، تو کوالٹی والی پٹ ہے پہ، کھیری منہ جناب، یہ بچہ بچہ تو چھوڑیں ایک منٹ چھوڑ دے، یہ جناب ماشاء اللہ چیک کرو یہ بچہ ہے بھی آ، بابا دو منہ مارن دے وہ نہیں کو جو یہ جناب چیک کرو منہ جناب کھیری پٹ ہے، تو ماشاء اللہ تعالیٰ بچہ ہے اس بھی آ، با ہوں ہی کر لے پہ، اچھا ہوں ریٹ بابا دس تو ریٹ کے منگتا پہ ہیں؟ پینتالی ہزار۔ فائنل کتنے دن کر سر؟ فائنل تھی مہینوں دس میرے منہ کا، تو فائنل کتنے دیے بھائی؟ بالکل پورے 40 دے، منہ یہ چیک کرا جا تھوڑا جہا بابا، منہ چیک کرا میرے
یہ جناب مزید ہم ترسلا کرا دے بھی ہے کہ ماشاء اللہ کھیری پاٹے تو سوئی ہوئی ہے. پہلا میں نے سو ایس بھی آ جناب 40,000 روپئے بھائی ریٹ کر رہے. باقی بابا موبائل نمبر ہے اپنا کوئی نہیں. چلو یہ تو کیا لگنا ہے جناب. یہ ماشاء اللہ ایک بھائی کو بکرا ہے بھی جناب ماشاء اللہ چیک کرو بہترین جناب بکرا ہے بھی آ مکھی چینا جناب. تو کھیرا یہ عمر کتنی ہو سی سائیں کھیرا ہے نا تو عمر کتنی ہے کہ دی 7-8 مہینے عمر ہے یہ جناب 7-8 مہینے عمر دس رہے ہیں منہ کھیرا. تو ریٹ کی ہے تھا ریٹ 50 فائنل کتنے کا قسم لالا فائنل دس ہاں 45 کا اس گھٹ نہیں جناب فائنل 45,000 روپے کہہ رہے. باقی جس طرح رابطہ کر سو وہ ریٹ جناب ہر بندہ منگتا ہے. باقی جس طرح رابطہ کر سو موبائل نمبر تو نہ دیتے تو مزید محبت کر دیں. بالکل موبائل نمبر ہے اپنا موبائل نمبر دس دے یار 0307-010-7636-86 یہ جناب موبائل نمبر ہے بھائی ہونا. تو یہ جناب انہوں کو بکرا کھڑا کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا ہے یہاں کے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو جناب آ ماشاء اللہ ایک بھائی کو پٹھا لوگ کھلوتے ہیں ماشاء اللہ یہ بھی جناب چون ماشاء اللہ خوبصورت پٹھا ہے پہ. تو جناب انہوں کا بھی ریٹ پوچھ کے دس دینا تمہوں بھائی کہ بھائی ریٹ منگتا پیا نہ جناب انہوں کا موبائل نمبر بھی پوچھنے ہیں. تو جناب چیک کرو پٹھا دو میں منہ کھیرے پٹھے نے پہ تقریباً عمر نہ ہونے جناب تقریباً 7-7 مہینے جناب انہوں کی عمر ہونی ہے. کیا ریٹ منگتا پیا 30,000 تو موبائل نمبر ہے اپنا موبائل نمبر دس 0305-79-31-5508 جناب یہ بھائی کا موبائل نمبر ہے جناب. یہ انہوں کو دو پٹھے نے بھائی جناب